من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بچوں میں آپ کی القرآن کی مس حافظہ روبینہ آج ہم تختی نمبر 2 جو رہ گئی ہے وہ پڑھیں گے تلفظ کے ساتھ آپ نے ایسے ہی سنانی ہے جس طرح میں نے پڑھانی ہے پہلی تختی میں ہم نے تلفظ سیکھا دوسری ہم نے کل حاف پڑھی اور اب جو رہ گئی وہ پڑھیں گے سب نے میرے ساتھ ساتھ یاد کر لینا ہے او لام او فا لام قاف عین لام قاف نون صاد را قاف تا لام یا لام جیم تا جیم دال تا با عین با لام عین نون فا سین جیم نون تا سین حمزہ لام قاف سین تا صاد فا تا شین میم سین خا شین یا غین یا را غین با را میم را عین شین را عین سین را ضاد لام لام شین کاف را با سین میم اچھی طرح بچوں آپ نے یہ چاروں لائنیں یاد کر لینی ہیں کل تک کے لیے اللہ حافظ جزاک اللہ خیرا